وارم ویلکم ان گارڈن ہیکس۔ آج ہم امرود کی کٹنگ کریں گے۔ اس کے لیے ہمیں چاہیے امرود کی صحت مند شاخیں اس طرح کی۔ ان سے کٹنگ کرنی ہے اس طریقے سے۔ اب نہر کی مٹی سے بھرے پوٹ میں اس طرح سے کٹنگ کے قلم لگانے ہیں۔ پانی لگاتے ہیں اس طرح سے۔ پھر پلاسٹک کی بوتل کی مدد سے کور کر دیں۔ 35 دن کے بعد ہر کٹنگ سے کونپلیں نکل آئی۔ کتنی شاندار اور بہترین۔ امید کرتا ہوں چینل کو سبسکرائب ضرور کریں گے کرافٹنگ کی ویڈیوز کے لیے۔ امید ہے کہ آپ بھی گھر پہ کوشش ضرور کریں گے اس طرح کی کٹنگ کے لیے۔ اور ویڈیو کو ضرور شیئر کریں۔